اللہ الرحمن الرحیم. آج کا ہمارا سبق ہے الموسیقی 45 نمبر سبق ہے، باب دوم ہے، فعلا یفعلو. فعلا یفعلو عین ماضی کے ساتھ، عین ماضی کے ساتھ، عین ماضی کے فتحہ اور عین غابر کی کسرہ کے ساتھ. یعنی یہاں پر ہر وہ باب جو جس کا ماضی جو ہے وہ فعلا کی وزن پر ہو اور اس کا مضارع جو ہے وہ مکسور العین ہو، مکسور العین ہو، یعنی عین کلمہ اس کا کیا ہو، مکسور ہو. اور اس کی مثال الضرب، تو الضرب کی تین معنی ذکر کی ہے، ایک ہے مارنا، مارنا جس طرح ہم کہتے ہیں کہ ضرب زید عامرا، سطح زمین پر چلنا، یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، اور مثال بیان کرنا، ضرب اللہ مثلا، ضرب اللہ مثلا. تو یہاں پر اس کے تین معنی ہیں الضرب، تو الضرب ضرب یضرب سے جتنی بھی افعال آ رہے وہ اس کے صرف صغیر لکھتے ہیں، بھی صرف صغیر. ابھی صرف صغیر اس کا کیا ہے، ماضی اس کا ہے ضربا، مضارع یضرب، عین کلمہ جو ہے را ہے یہاں پر، تو اس پر ہم نے زیر لگا دیا، یضرب ضربا مصدر، فہو ضارب صیغہ اس میں فاعل، ضارب وضرب ماضی مجهول، ضرب یضرب مضارع مجهول، یضرب ضربا مصدر مجهول، فهو فذاك مضروب على وزن اسم مفعول، مفعول مضروب. الامر منه، امر کا صیغہ اس سے جب ہم بنائیں گے تو ہم پچھلے سبق میں ہم بھی پڑھ چکے ہیں، اس سے پہلے بھی ہم قواعد پڑھ چکے ہیں کہ ہم بناتے کسی مضارع سے، مثلا تن تضرب سے، تضرب سے ہم بناتے ہیں، تضرب تضرب سے بناتے ہیں، ہم کیا کرتے ہیں، علامت مضارع کو حذف کر دیتے ہیں، آخر میں ساکن کر دیتے ہیں. یہاں پر یہ ساکن ہے تو ساکن کو متحر، یعنی ساکن کو پڑھنے کے لیے ہم نے یہاں پر ایک حرف یعنی حمزہ وصلی لانا ہے. جب حمزہ وصلی لایا تو ابھی یہاں پر دیکھیں گے کہ عین کلمہ یہاں پر را ہے، اس پر کیا ہے، کسرہ ہے یا ضمہ ہے یا فتحہ ہے. اگر ضمہ ہو تو ہم مضموم پڑھیں گے، اگر فتحہ ہو یا کسرہ ہو تو ہم مکسور پڑھیں گے، اس کو ہم پڑھیں گے اضرب. تو الامر منہ اضرب، اور حمزہ اس لیے نہیں لگاتے، یا اوپر یا نیچے حمزہ اس لیے نہیں لگاتے ثلاثی مجرد کے امر کے صیغوں میں، اس لیے کہ یہ حمزہ جو حمزہ قطعی نہیں ہے بلکہ حمزہ وصلی ہے. اضرب والنهي عنه لا تضرب، الظرف منه مضرب. اس میں یہ صیغہ، اس میں ظرف جو ہے یہ جب ہم بناتے ہیں تو ہم بناتے ہیں یہ بھی مضارع سے بناتے ہیں، مثلا یضرب سے، یضرب سے بناتے ہیں، یضرب. اس میں بھی یہ قاعدہ ہے کہ اگر عین کلمہ مفتوح ہو یا مضموم ہو تو اس کو ہم مفتوح کر دیں گے، اگر مضموم ہو تو مفتوح کر دیں گے، مفتوح ہو تو اپنے حال پر چھوڑ دیں گے، اگر مکسور ہو تو مکسور ہی رہنے دیں گے. تو یہ ضرب سے بنے گا، علامت مضارع کو ہٹا دیں گے، میم مفتوح لائیں گے اور آخر میں تنوین دیں گے تو بنے گا مضرب، مضرب والآلۃ منہ
مزرابن، نیم کی کسرے کے ساتھ مزرابن. دوسرا صیغہ ہے مزرابتن، تیسرا صیغہ ہے و مز رابن، جس طرح منشار مزرابن، مزرب و مزربۃ و مزرب. اس کا تسنیہ ہم بنائیں گے، و تسنیتو ہا، تسنیتو ہا ہما نہیں، دو صیغوں کے نہیں بنائیں گے، اس کا نہیں بنائیں گے، ان سب کا بنائیں گے. و تسنیتو ہما منصرانی، من مضربانی، مضربا نے ہوا مز ربا نے ہوا مز ربا تانی و مزا ربانی والجمع منها. سے جمع کیا آئے گا؟ جمع ان سب سے آئے گا مضارب و مضارب، مضارب و مضارب. ابھی اسم تبذیل کی جو صیغہ ہے، و افعال تبذیل، و افعال تفضیل منہا، افعال تفضیل منہا. اس میں تفضیل کیا بنائیں گے؟ ازرب والمؤنس منہ ضربا، وتسنیت ہما. ان دونوں کی تسنیہ کا صیغہ ہے تسنیتهما ازربانی و ضربیانی، ازربانی و ضربیانی. والجمع منهما، ان دونوں سے جمع کیا آئے گا؟ والجمع منهما أزربون، أزربون و أزارب. یہ مذکر کی جمع ہے أزارب. اور ضرب و ضربیات، یہ ہیں اس کے صرف صغیر. الضرب کی ضرب جو ہے الضرب یہ فعل یفعل سے ہے، تو ضربا یضرب، پھر اس کے معنی ہے مارنا. اس طرح ضرب زید عمرا، سطح زمین پر چلنا. یضربون فی الارض یبتغون من فضل اللہ، مثال بیان کرنا ضرب اللہ مثلا. اور صرف صغیر اس کی میں ہم نے ہر ایک سے ایک ایک سے غیر دو سے نکال کے یہ اس کے صرف صغیر ہم نے بنا دیا. تو یہ ہے آج کا ہمارا سبق، اگلے سبق کے لیے اجازت چاہتے ہیں. اللہ حافظ.